خذوا سال باقي نبدأ من شيء كاسورا، جودري أحسن صاحب، صادق موسن جودري ياسر إلي صاحب، جودري بشار صاحب، بروان رابن واس صاحب، جودري ياسر صاحب، خير التسيريس مو، جودري ماجد صاحب، صادق باي، ونانة شهاد، بلوان، كمران، سلطاني، صادق موسن، إننا شهاد، أو خصوصا سردار أرشد، تريه ناري أمبر بيلا كلا، بسم الله الرحمن الرحيم، أو من الروس سرفراز كمران صاحب. داتا سون کوٹلی سون پریٹر سارے بھائی گنے یہ دوبار ساتھ خصوصا انہوں نے بھی نظر چند گول رلے ملنے سے وانا دیو سزار کرنے آنے ہیں چند گول سے وانا دیو سزار کر ساتھ خصوصا مرے بھائی راجہ میں صاحب اور راجہ کمران کمران صاحب اور راجہ نبیر صاحب راجہ طائر صاحب خریتا خریجنہ گلے انہوں نے اشار چند بول سے بارن کو اشتدار کرنے آنے ہیں او مایا کشمیر دیا کشمیر دیا کوئی دھوکی آدھا کھولا گئے I'm not
ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਚੌਧਰੀ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਭਲਵਾਨ ਰਬ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਕਰੇਟਾ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਹਸਨ ਭਾਈ
چودھری آصف صاحب چودھری مہاجن صاحب انہوں نے چاند چند بول پیش کر رہے ہیں اور میرا دوست سردار ارشد تلیان نارے ہوگا بھی اللہ تعالی راجہ برار صاحب مجید آفرداری اور میرا دوست سردار انصر بلوچ نال تعلق اس میرے دوست انشاءت مولوی ساجد صاحب عالم حکیم سعودیا انہوں نے انشاءت چند بول پیش کرنے والے ہیں عالم ندی کشمیر دیے تتان لگیو لوکو سر تیرے والیاں تیل کی پیجو سی تیرے دولا وقت سا